بدل دے، اللہ آپ کے جزائے دیں گے، اللہ آپ کے گھروں کو خوشیوں سے آباد فرمائے۔ واقعی آج آپ نے ثابت کر دیا تم کتنے خالص مارو گے، گھر گھر سے خالص نکلے گا۔ آپ نارا لگنا چاہیے تم کتنے خالص مارو گے۔ اسٹیج والے بھی بولے اور مولانا صاحب کو بتائے، حضرت ایک خالص محمود چلا دیا ہے، ہم سب خالص محمود بن کر آپ کے پاس بن کر میدان ہوتے ہیں، تم کتنے خالص مارو گے، تم کتنے خالص مارو گے، تم کتنے خالص مارو گے۔ بابا چشی صاحب سے رہا فیس بک بھی کھلی ہوا۔ اچھا بولا نا پچھلی بار